قرآن کا مقام و مرتبہ ہمیں معلوم ہوا ہے،
معاشرے میں وہ اقدار پنبی اور پروان چڑھی ہیں کہ جن سے ایک صالح معاشرہ وجود میں آتا ہے. اللہ رب العالمین نے اپنی طاعت کے ساتھ اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو بھی لازمی اور ضروری قرار دیا ہے. اور قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر آپ کی اطاعت کا حکم دیا ہے, بلکہ واضح الفاظ میں یہ تک فرما دیا کہ اگر کسی کے یہاں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں ہوگی تو اس کے اعمال, اس کے افعال ضائع ہو جائیں گے, اکارت اور برباد ہو جائیں گے. آئیے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ رب العالمین اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, کہ لوگوں رسول تم کو جو دے اس کو لے لو اور جس سے رسول منع فرمائے اس سے بعد آ جاؤ, اس سے رک جاؤ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کے احکام پر عمل کرنا نہ صرف یہ کہ ہم کو ہماری دین کے لیے ضروری, ہماری آخرت کے لیے ضروری, بلکہ اس دنیا میں بھی فلاح و کامرانی کا اگر کوئی ذریعہ ہو سکتا ہے, اگر کسی چیز کے ذریعے سے ذلت و رسوائی عزت میں بدل سکتی ہے, خوف امن میں تبدیل ہو سکتا ہے اور ہماری عظمت رفتہ واپس آ سکتی ہے, تو دنیاوی امور اور دنیاوی چیزوں کو اپنانے کے ساتھ ساتھ ہمیں حقیقی معنوں میں مسلمان بھی بننا پڑے گا. اور ایک حقیقی معنوں میں مسلمان وہی ہوتا ہے جو اللہ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی مطیع و فرما بردار بن جائے. اگر وہ ایسا کرے گا تو اللہ رب العالمین نے بشارتیں دی. اللہ تعالی نے فرمایا کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ تعالی اس کو ایسی جنتوں میں داخل کرے گا کہ جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. وَمَن يَتَوَلَّ يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے روگردانی کرے, اعراض کرے, اپنا منہ موڑ لے, اپنا رخ پھیر لے, يُعَذِّبْهُ عَذَابًا أَلِيمًا, تو اللہ رب العالمین اس کو عذاب, دردناک عذاب دے گا, عذاب میں مبتلا کرے گا. ایک اور آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ اے ایمان والو, کیا میں تمہاری رہنمائی ایسی تجارت کی طرف نہ کروں کہ جو تم کو عذاب سے بچائے. اور اس میں اللہ تعالی نے فرمایا تؤمنون باللہ ورسولہ, اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. یہ ایسا نسخہ کیمیا ہے کہ جو تمہاری ہر پریشانی کا علاج کرے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, عزت و وقار کا سبب بنے گا. نیر اللہ رب العالمین نے فرمایا واطیعوا اللہ واطیعوا الرسول فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا,
الرسول من البلاغ المبين. لوگوں اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اگر تم نے منہ موڑا تو ہمارے رسول پر سے پہنچا دینا ہے واضح انداز میں. رسول نے اپنی بات پہنچا دی، اللہ نے قرآن کو نازل کر دیا. 23 سال کے نبوی دور کے بعد خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے چلے گئے. اگر کوئی چیز ہمارے لیے مشعل راہ کا کام کر سکتی ہے تو صرف اور صرف قرآن ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث. انہی کی روشنی میں ہم اپنے امراض کا علاج تلاش کریں، اپنی پریشانیوں سے نجات پانے کا ذریعہ تلاش کریں. ابھی گزشتہ جمعے کو بھی میں نے کہا تھا ہم پریشان ہیں، یقیناً پریشان، لیکن اس پریشانی میں کیا واقعی ہم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی طرف آئے ہیں؟ کیا واقعی ہماری مسجدیں بھری جانے لگی ہیں؟ کیا واقعی ہمارے یہاں سے جوئے ختم ہو گئے ہیں، شرابیں ختم ہو گئی ہیں، بدکاریاں ختم ہو گئی ہیں؟ کیا واقعی ہم پکے اور سچے مومن اور مسلمان بن گئے ہیں؟ ہمارا تو حال یہ ہے کہ ہم نہ اللہ کے بننا چاہتے ہیں اور نہ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بننا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد میں ہم چاہتے ہیں کہ سب کچھ ہم کو حاصل ہو، دنیاوی نعمتیں بھی، دنیاوی مقام بھی، دنیاوی عزتیں بھی، اور آخرت میں بھی ہماری عزت ہو. اللہ ہمیں آیت میں نے شاید سجمے میں آپ کے سامنے بیان کی تھی، اللہ ہمیں فرمایا تھا، فرمایا ہے وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا، کہ اگر لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی خوف کو امن میں تبدیل کر دے تو ضرور با ضرور اللہ تعالی لوگوں کے خوف کو امن سے بدل دے گا، خوف ان کا دور کر دے گا، ان کو کسی کا خوف نہیں ہوگا. لیکن شرط ہے یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، صرف میری عبادت کریں، میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. اگر ہمارے سامنے کوئی چیز آتی ہے یقیناً ہم اس کے لیے چارہ جوئی کریں، قانونی چارہ جوئی کریں، جو بھی ہمارے لیے ضروری ہو سکتا ہے دنیاوی اعتبار سے وہ ہم کریں. امن کے دائرے میں رہ کر، قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر، لیکن ان سب دنیاوی چارہ جوئیوں کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے لیے اور کوئی چیز ہو سکتی ہے تو وہ اللہ رب العالمین کی کتاب قرآن مجید اور خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ. ہم یقیناً پریشان، لیکن اپنے نوجوانوں کی ہم حالت تو دیکھیں، خود اپنی حالت تو ہم دیکھیں، ہم کتنا رب کے سامنے روتے اور گڑگڑاتے ہیں، کتنا ہم ان کے سامنے عبادتیں کرتے، اس کے سامنے عبادت کرتے ہیں، کتنا اطاعت رسول کا جذبہ ہے، کتنا رسول کے فرامین کو ہم نے اپنے سامنے رکھا ہے، کتنا ہم نے اللہ رب العالمین کو فرمان کو سامنے رکھا ہے کہ لوگوں رسول تم کو جو دیں اس کو لے لو، اور رسول جس سے منع کریں اس سے تم بھاگ آ جاؤ. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے 2 اور 2 4 کے ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں. ویسے ہی ایک چیز یاد رکھیں، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں عذاب کا بھی ذکر کیا ہے اور رحمت کا بھی ذکر کیا ہے. عذاب کا ذکر کیا گیا کہ جو لوگ اللہ کی اطاعت نہ کریں، رسول کی اطاعت نہ کریں، اللہ و رسول کے حدود سے تجاوز کریں، رب کائنات ان کو دردناک عذاب دے گا، اللہ رب العالمین ان کا رسوا کن عذاب میں مبتلا کرے گا، وہ پریشان ہوں گے. اللہ تعالی نے یہ فرمایا الم یعلم انہ من یحادل اللہ ورسولہ فان له نار جہنم خالدا فیہا ذلک الخزی العظیم. کیا لوگوں کو یہ معلوم نہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے، اللہ کہتا ہے نماز پڑھو، رسول کہتے ہیں جو نماز میں نہیں آتا میرا جی چاہتا ہے اس کے گھر میں آگ لگا دوں، اور ہم
مسجدوں کو ویران کر کے، مسجدوں کو چھوڑ کر، اذانوں کو سن کر ہمارے کانوں پر جو بھی نہیں رہے گی، نہ اللہ کا فرمان ہم کو یاد آتا ہے کہ صلاۃ قائم کرو، زکات ادا کرو، نہ نبی کا فرمان یاد آتا ہے، نبی کا وہ آپ نے آخری وصیت نہیں سنی، الصلاۃ والصلاۃ وما ملکت ایمانکم، کہ لوگوں نماز کو قائم کرنا، نماز کو قائم کرنا، اور جو تمہارے ماتحت لوگ ہوں ان کے حقوق کا خیال کرنا، ہم نے تو نبی کی آخری وصیت کو بھی یاد نہیں رکھا۔ آج ہماری مسجدیں ویران، یہ ظاہر ہے اللہ و رسول کی مخالفت نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ اللہ و رسول نے اعلان جنگ نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ اللہ و رسول کے احکام سے روگردانی نہیں تو اور کیا ہے؟ تو سن لے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے الم یعلموا انه من يحادل الله ورسوله فان له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم۔ کیا لوگوں کو یہ معلوم نہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی ان سے مخالفت کرے، اللہ اور رسول کی مخالفت جو نود لے، اس کے لیے جہنم کا عذاب ہے، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور یہ بہت بڑی رسوائی۔ ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ وشاقوا الرسول من بعد ما تبین لهم الہدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط اعمالهم۔ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے خود بھی رک گئے، لوگوں کو بھی روکا، وشاقوا الرسول من بعد ما تبین له الہدى، ہدایت واضح ہو جانے کے بعد، ہدایت آ جانے کے بعد، کتاب و سنت کی تعلیمات واضح ہو جانے کے بعد، رسول کا اسوہ واضح ہو جانے کے بعد، رسول کی مخالفت مول لی، رسول سے مخالفت کی، لن يضر الله شيئا، وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکے، اللہ وہ رسول کی مخالفت کر کے ہم کیا اللہ کا کچھ بگاڑ سکتے ہیں؟ نہیں، بلکہ ہمارا اپنا نقصان، ہمارا اپنا خطارہ، ہمارے اپنے حالات صحیح نہیں ہو سکتے۔ فرمایا لن يضر الله شيئا وسيحبط اعمالهم، وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، اللہ ان کی اعمال کو ضائع کر دے گا، اللہ ان کی اعمال کو عقارت کر دے گا، برباد کر دے گا۔ ایک اور جگہ فرمایا گیا ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم، بے شک وہ لوگ جو اللہ و رسول سے دشمنی کرتے ہیں ان کو ویسے ہی ذلیل اور رسوا کر دیا جائے گا جیسے پہلے کے لوگوں کو ذلیل کر دیا گیا، رسوا کر دیا گیا، رسولوں کی مخالفت کی وجہ سے، اللہ کی مخالفت کی وجہ سے۔ اللہ کے بندو اپنے حالات درست کرو، ایمان والوں اپنے حالات کو درست کرو، اللہ کی کتاب پر حقیقی معنوں میں ایمان لاؤ۔ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو راتوں میں ہمارے اور آپ کے لیے رویا کرتے تھے، ہمارے اور آپ کے لیے، ہماری اور آپ کی بھلائی کے لیے، ہمارے اور آپ کی فلاح کے لیے، ہمارے اور آپ کی دنیاوی عزت، دنیا اور آخرت کی عزت و کامرانی کے لیے، آج ہم اپنے لیے رونے کے لیے تیار ہیں، اور رونا تو بہت دور کی بات، ہمارے دلوں میں اتنی گنجائش نہیں، ہمارے دماغوں میں اتنی گنجائش نہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احکام و فرامین اور کتاب و سنت کو جگہ دے سکیں، ہم حقیقی معنوں میں مومن بن سکیں، پھر کہاں سے ہمارے حالات درست ہوں گے؟ وہ شاید ہم نے آیت نہیں پڑھی، اگر نہیں پڑھی تو پڑھ لیں سورہ رات کی وہ آیت، ان اللہ لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت نہ بدل لے، وہ قوم اپنے آپ کو درست نہ کر لے،
وہ قوم اپنے آپ کو صحیح نہ کر لے اس کے لیے جو کتاب و سنت کی روشنی میں ایک پٹری بچھائی گئی ہے, ایک لائن بچھائی گئی ہے, اپنی دنیاوی زندگی کو کی گاڑی کو اسی پٹری پر نہ ڈال دے تب تک اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری حالت بدلی جائے, ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عزت ہو, ہمارا عزت و وقار بحال ہو, ہم باعزت قوم کی طرح دنیا میں زندگی گزاریں, باعزت بندوں کی طرح اللہ رب العالمین کے دربار میں حاضر ہوں, دنیاوی اعتبار سے اپنی حالت درست کرنے کے ساتھ ساتھ دینی اعتبار سے, شرعی اعتبار سے, عقیدے کے اعتبار سے, معاملات کے اعتبار سے, اخلاقیات کے اعتبار سے ہم اپنی حالت درست کریں اور عقیدہ, ہماری عبادات, ہمارے معاملات, ہمارے اخلاقیات, ہمارا معاشرہ تبھی درست ہوگا, تبھی صحیح ہوگا جب ہم اللہ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو بھی لازم پکڑیں گے. اللہ رب العالمین بڑے واضح انداز میں فرما دیا کہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ذلک الفوز العظیم. اللہ رسول کی اطاعت, اللہ رسول کی فرما برداری جنت میں داخلے کا سبب ہے, ہمیشہ ہمیشہ اس میں لوگ رہیں گے اور یہ بڑی کامیابی. آگے فرمایا ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقہ فاولئک هم الفائزون. قرآن کی اس آیت پر غور کیجیے, فرمایا جو اللہ کی اطاعت کرے, رسول کی اطاعت کرے, اللہ کا تقوی اختیار کرے, ویتقہ اور اللہ سے ڈرے اور اس کا تقوی اختیار کرے, فاولئک هم الفائزون, یہی لوگ کامیاب. کامیابی صرف آخرت کی نہیں, دنیاوی بھی کامیابی اور آخرت کی بھی کامیابی. کون جانتا تھا ابو بکر کو, کون جانتا تھا عمر کو, کون جانتا تھا بلال کو, کون جانتا تھا صہیب کو, کون جانتا تھا سلمان فارسی کو, کون جانتا تھا عربوں کو, جن کے ہاں پانی نہیں تھا, جن کے ہاں باغات نہیں تھے, جن کی کوئی قائد کی حکومت نہیں تھی دنیا میں. اگر حکومتیں تھیں تو قیصر کی تھی اور کسرا کی تھی, حبش کی تھی, بڑی بڑی حکومتیں تھیں, عربوں کا کوئی نام نہیں تھا, عربوں کا کوئی وقار نہیں تھا, خانہ بدوش تھے. لیکن قرآن آیا ان کے پاس, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا, نبی بنا کر بھیجا گیا, انہوں نے قرآن کو اپنے سینے سے لگایا, اطاعت رسول کو اپنی زندگی کا جز بنایا. ابو بکر کا بھی ایک نام ہے, عمر کا بھی نام ہے. وہ لوگ جو عمر کی سیرت کو نہ مانے, عمر کے طریقے کو نہ مانے, لیکن وہ بھی کہتے ہیں کہ اگر دنیا میں امن قائم کرنا ہے تو عمر کے عدل کو دنیا میں رائج کرنا پڑے. انہوں نے دنیا کو آداب سکھائے, دنیا کو حکمرانی کے طریقے سکھائے, دنیا کو انسانیت سکھائی. وجہ کیا تھی؟ وہ دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب. وجہ صرف اور صرف یہ تھی کہ انہوں نے اللہ کی کتاب کو بھی اپنے سینے سے لگایا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ مانا, اپنا آئیڈیل مانا. آپ کی اتباع کی ہم شراب چھوڑنے کے لیے تیار نہیں, لیکن ہمارے ایمان پر کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ حدیث اٹھاؤ صحیح بخاری کی جس میں انس بن مالک بیان کرتے ہیں کہ میں ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں لوگوں کو شراب پلا رہا, شراب کا دور چل رہا تھا, شراب کے جام چل رہے تھے. آواز لگانے والے نے آواز لگائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تو آج نازل ہو چکی ہے, انما الخمر والمیسر والانصاب والاغنام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. شراب حرام کی جاتی ہے, جوا حرام کیا جاتا ہے, یہ نجس چیزیں ہیں, یہ شیطانی عمل ہے, اسے باہر آ جاؤ.
کامیاب ہونا چاہتے ہو. انس بن مالک کہتے ہیں شراب مکہ کی گلیوں میں اور نالیوں میں وہ بہتی رہی, مکہ کے راستوں میں شراب بہنے لگی جیسے پانی بہتا. ہمیں بھی کبھی مومن ہونے کی حیثیت سے شراب کی بوتل کو چھوڑا؟ ہم تو گھر کے اپنے فریجوں میں شراب کی بوتلیں رکھتے, اپنی الماریوں میں ہم شراب کی بوتلیں رکھتے ہیں, اور اس کے بعد چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب. ہمارے یہاں نہ خوف الہی ہے نہ خوف رسول, نہ خوف معاشرہ ہے نہ اولاد کا ڈر ہے. کتنے ہیں ہمارے مسلمان جو شراب پی کر آتے اور اس کے بعد جو اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ سلوک کرتے, وہ مسلمان کا ایک انسان بھی نہیں کر سکتا. اللہ فرماتا ہے لوگوں کامیابی چاہتے ہو تو آؤ ہم تم کو نسخہ بتاتے ہیں, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. جو اللہ کی اطاعت کرے, جو رسول کی اطاعت کرے, جو اللہ سے ڈر جائے, اللہ کا تقوی اختیار کرے, وہ کامیاب ہے, دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب. اگر واقعی ہم کامیابی چاہتے, اگر واقعی ہم اپنے حالات درست کرنا چاہتے, سب سے پہلے ہم کو مسلمان بننا پڑے گا, ہم کو مومن بننا پڑے گا, ہمیں موحد بننا پڑے گا, ہمیں متبع رسول بننا پڑے گا, ہمیں اللہ کی خشیت اپنے دل میں رکھنی پڑے گی. وہ خشیت, وہ ڈر کہ جب ایک عورت نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی دودھ میں پانی ملا دو, بیٹی نے کہا کہ امیر المومنین کا حکم ہے کہ دودھ میں پانی ملا کر نہ بیچا جائے. ماں کہتی ہے کہ بیٹی امیر المومنین نہیں ہے, خلیفۃ المسلمین نہیں ہے, یہاں کون ہم کو دے گا؟ بیٹی جواب دیتی, امیر المومنین یقینا نہیں دیکھ رہے, لیکن عمر کو جس رب نے امیر المومنین بنایا وہ رب کائنات تو ہم کو دیکھ رہا ہے. ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم, اگر تین لوگ کہیں سرگوش سرگوشی کر رہے ہوں, کوئی پلان بنا رہے ہوں, تو اللہ رب العالمین چوتھا وہاں ہوتا ہے. وہ اپنے علم اپنی قدرت سے ان کی ایک ایک بات کو جانتا, ایک ایک چیز پر اس کی نظر. فرمایا بیٹی نے کہ امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں کہ وہ رب, لیکن وہ رب آباد تو دے رہا ہے. آج ہم چوریاں کرتے ہیں رب کا ڈر نہیں, شرابیں پیتے ہیں رب کا ڈر نہیں, جوئے کھیلتے ہیں رب کا ڈر نہیں, بدکاریاں ہمارے یہاں پائی جاتی ہیں رب کائنات کا ڈر نہیں, ہم نمازوں میں نہیں آتے رب کا ہمیں ڈر نہیں, ہم کتنے غلط کام کرتے ہیں رب کا ڈر نہیں ہے. رب کائنات فرماتا ہے وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. کامیاب ہونا چاہتے ہو, رب کی خشیت اپنے دلوں میں بٹھاؤ, رب کا تقوی اپنے دلوں میں بٹھاؤ, کوئی غلط کام کرنے چلاؤ اس سے پہلے دیکھ لو رب نے کیا فرمایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں طریقہ کیا ہے؟ کوئی دیکھے نہ دیکھے وہ رب ارض و سماوات کو ہر چیز دیکھا. اس کی شان تو یہ ہے اندھیری رات میں کالے پتھر پر کالی چونٹی اگر چل رہی ہو تو وہ اس کی, نہ صرف یہ کہ اس کی آواز کو سنتا ہے بلکہ اس کو دیکھتا ہے. عالم الغیب والشہادہ یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. لوگو تمہاری آنکھیں جو خیانت کرتی ہیں, تم جو اپنی آنکھوں سے اشارے کرتے ہو, اپنے دلوں میں جو چھپا کر رکھتے ہو, رب کائنات وہ بھی جانتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے اللہ کی اطاعت ہم کریں. خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈل مانیں, اپنا نمونہ مانیں. ہمارا ایمان قطعا ہم کو اس بات پر گوارا نہ کرے کہ جس قرآن میں رسول کی اطاعت کا جا بجا حکم دیا گیا, رسول کی اطاعت کو کامیابی سے تعبیر کیا گیا, رسول کی اطاعت نہ کرنے پر عذابوں کی دھمکیاں دی گئی, جہنم کی عذاب کی بات کہی گئی, رسوا کن عذاب کی بات کہی گئی, اس رسول کو ہم اپنی زندگی سے نکال دیں, ہم اپنے طریقے سے نکال دیں, ہم آپ کو آئیڈل نہ مانیں,
آپ کو نمونہ نہ مانے، آپ کی سنتوں پر عمل نہ کرے، آپ کی حیثیت جو شارع قرآن کی ہے اس حیثیت کو ہم تسلیم نہ کریں، ہم جائیں گے کہاں، کون سا طریقہ ہم لے کر آئیں گے؟ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں اتباع سنت کی توفیق عطا فرمائے، رب کائنات ہمیں موحد بنائے، اللہ رب العالمین ہمیں اپنی حالت درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے، رب کائنات ہمارے دلوں میں خشیت الہی پیدا فرمائے، ہمیں تقوی الہی کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں عزت عطا فرمائے، رب کائنات ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں ذلت و رسوائی سے محفوظ رکھے۔ انشاءاللہ احادیث کی روشنی میں سنت رسول کی کیا اہمیت ہے آگے سلسلے میں سب ہوگی، اللہ تبارک و تعالی ہمیں پکا اور سچا مومن و مسلمان بنائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی و ایاکم بالآیات الحکیم انہ تعالی جواد کریم۔